بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں محمد وسیم اور آپ دیکھ رہے ہیں سب نیٹ جاب فرینڈس۔ اے آئی او یو یعنی کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں فرینڈس بہت ہی شاندار جابس کی اناؤنسمنٹ کر دی گئی ہے، جس میں پاکستان بس میل اور فیمیل اپنے ریجنل کوٹا کے تحت فرینڈس اپلائی کر سکتے ہیں۔ جی ہاں فرینڈس، اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سب نیٹ جابس کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل کے آئیکن پر لازمی کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری ہر روز آنے والی نیو ویڈیوز کی اپڈیٹس مل سکیں۔ چلیے فرینڈس شروع کرتے ہیں آج کے اس انٹرسٹنگ ویڈیو کو۔ فرینڈس یہ جو ایڈورٹائزمنٹ آپ دیکھ رہے ہیں فرینڈس، جس میں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سچویشن ویکینڈس، فرینڈس اس میں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی انوائٹس آن لائن اپلیکیشن اگینسٹ دی فالوئنگ پوزیشنز آن ریگولر کانٹریکٹ بیسس، فرینڈس اس میں بات کی جائے تو فرینڈس جو ہے ڈائریکٹر ورکس کی فرینڈس جو ہے وہ 20 اسکیل فرینڈس ایک پوسٹ ہے، جس میں فرینڈس سیکنڈ کلاس بی ایس سی انجینئرنگ یا پھر فرینڈس بی ایس انجینئرنگ 4 ایئرس جو ہے وہ فرینڈس ایچ ایس سے ریکوگنائز یونیورسٹی سے آپ نے کی ہوئی ہے فرینڈس، آپ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ فرینڈس اس میں فردر ایکسپیرینس آگے مینشن فرینڈس وہ آپ نے ریڈ کر لینا ہے۔ اس طرح فرینڈس بات کی جائے فرینڈس نمبر 2 پہ جو اڈیشنل ڈائریکٹر ریجنل جو ہے وہ سروسز کی فرینڈس 19 اسکیل کی ایک پوسٹ ہے فرینڈس، اس میں سیکنڈ کلاس ماسٹر ڈگری یا پھر فرینڈس ایکویلنٹ کوالیفیکیشن والے اس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ فرینڈس اس میں اس طرح بات کی جائے تو جو ہے وہ اڈیشنل ڈائریکٹر پرچیز کی جو ہے فرینڈس 19 اسکیل کی ایک پوسٹ ہے فرینڈس، سیکنڈ کلاس ماسٹر ڈگری یا پھر فرینڈس ایکویلنٹ کوالیفیکیشن جو کہ فرینڈس ایچ ایس سی سے ریکوگنائز یونیورسٹی سے آپ کے پاس ہو تو فرینڈس آپ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس طرح فرینڈس بات کی جائے تو نمبر 4 پہ جو ہے وہ ڈپٹی ڈائریکٹر پرچیز کی فرینڈس جو ہے وہ 18 اسکیل کی ایک پوسٹ ہے فرینڈس، اس میں سیکنڈ کلاس ماسٹر ڈگری یا پھر فرینڈس ایکویلنٹ کوالیفیکیشن فرام ایچ ایس سی ریکوگنائز یونیورسٹی سے آپ کے پاس ہے تو فرینڈس آپ ان جابس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس طرح فرینڈس بات کی جائے تو فرینڈس نمبر 5 پہ جو ہے وہ ڈپٹی رجسٹرار لیگل کی فرینڈس 18 اسکیل کی فرینڈس ایک پوسٹ ہے، ایل ایل بی سیکنڈ کلاس فرام اینی جو ہے فرینڈس ریکوگنائز یونیورسٹی بائی ایچ ایس سی سے فرینڈس آپ نے کی ہوئی تو فرینڈس آپ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس طرح فرینڈس مزید بات کریں تو فرینڈس نمبر 6 پر جو ہے وہ ڈپٹی ڈائریکٹر ورکس کی فرینڈس 18 اسکیل کی فرینڈس ایک پوسٹ ہے، اس میں فرینڈس سیکنڈ کلاس بی ایس سی انجینئرنگ یا پھر بی ایس انجینئرنگ 4 ایئرس فرینڈس آپ کے پاس ہے تو فرینڈس آپ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس طرح فرینڈس بات کی جائے تو فرینڈس نمبر 7 پہ جو ہے وہ ڈپٹی ڈائریکٹر ایڈمنسٹریشن کی فرینڈس جو ہے وہ فرینڈس 18 اسکیل کی ایک پوسٹ ہے فرینڈس، اس میں سیکنڈ کلاس ماسٹر ڈگری یا پھر فرینڈس ایکویلنٹ کوالیفیکیشن فرام ایچ ایس سی ریکوگنائز یونیورسٹی آپ کے پاس ہے تو فرینڈس آپ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ اسی طرح فرینڈس فردر بات کریں تو فرینڈس اسسٹنٹ کنٹرولر آف ایگزامینیشن کے 17 اسکیل کے فرینڈس ایک پوسٹ ہے، اس میں فرینڈس سیکنڈ کلاس ماسٹر ڈگری یا پھر فرینڈس ایکویلنٹ کوالیفیکیشن فرام ایچ ایس سی ریکوگنائز یونیورسٹی والے اس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس طرح فرینڈس بات کریں تو اسٹیٹ آفیسر 17 اسکیل کی ایک پوسٹ ہے فرینڈس، اس میں بھی فرینڈس بات کی جائے تو سیکنڈ کلاس ماسٹر ڈگری یا پھر فرینڈس ایکویلنٹ فرام ایچ ایس سی ریکوگنائز یونیورسٹی والے اس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ فرینڈس یہ جتنی بھی جابس ہیں فرینڈس یہ ساری مین کیمپس میں تھیں۔ اس کے علاوہ فرینڈس بات کریں تو جو ہے نمبر 10 پہ فرینڈس ریجنل ڈائریکٹر 20 اسکیل کے فرینڈس پنجاب میں ایک پوسٹ ہے فرینڈس، اس میں سیکنڈ کلاس ماسٹر ڈگری یا پھر فرینڈس ایکویلنٹ کوالیفیکیشن فرام ایچ ایس سی ریکوگنائز یونیورسٹی والے ان میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس طرح فرینڈس بات کی جائے تو اڈیشنل جو ہے وہ ریجنل ڈائریکٹر کی فرینڈس جو ہے وہ 19 اسکیل فرینڈس 2 پوسٹ ہیں فرینڈس، پنجاب میں ایک ہے، کے پی کے میں ایک ہے فرینڈس، اس میں سیکنڈ کلاس ماسٹر ڈگری یا پھر فرینڈس ایکویلنٹ کوالیفیکیشن فرام ایچ ایس سی ریکوگنائز یونیورسٹی والے اس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس طرح فرینڈس بات کی جائے تو فرینڈس اسسٹنٹ ریجنل ڈائریکٹر کی فرینڈس 17 اسکیل کی 2 پوسٹ ہیں فرینڈس، پنجاب میں ایک ہے، سندھ میں جو ہے وہ ایک ہے فرینڈس، اس میں بھی سیکنڈ کلاس ماسٹر ڈگری یا پھر فرینڈس ایکویلنٹ کوالیفیکیشن فرام ایچ ایس سی ریکوگنائز یونیورسٹی والے اس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ فرینڈس فردر بات کی جائے فرینڈس آپ نے ان جابس میں جو ہے وہ آن لائن اپلائی کرنا ہے، جو کہ فرینڈس آپ نے www.aiou.edu.pk کے ذریعے سے کرنا ہوگا۔ اس کے علاوہ فرینڈس بات کی جائے ایسے جو ہے وہ امپلائیز جو گورنمنٹ سروسز دے رہے ہیں فرینڈس یا سیمی گورنمنٹ فرینڈس، وہ پراپر چینل یعنی این او سی کے ذریعے سے اپلائی کریں گے۔ اس کے علاوہ فرینڈس فردر بات کریں تو فرینڈس یہاں پہ مینشن ہے فرینڈس اپلیکیشنز پروسیسنگ فی جو کہ فرینڈس 1000 ہے، بی ڈپازیٹڈ تھرو AIOU فی چلان، ٹھیک ہے ٹھیک ہے فرینڈس۔ اس طرح فرینڈس فردر بات کی جائے تو لاسٹ ڈیٹ جو ہے وہ سبمیشن آف اپلیکیشن فارم جو ہے 3/1/2022 ہے فرینڈس، فردر جو ہے انسٹرکشنز لکھی ہوئی ہیں وہ آپ نے ریڈ کر لینی ہے۔ اس کے علاوہ فرینڈس بات کریں تو آپ نے اس ایڈورٹائزمنٹ کو دیکھنا کیسے ہے اور ان جابس میں کس طرح سے اپلائی کرنا ہے، تو فرینڈس آپ نے ڈائریکٹلی گوگل پہ آ جانا ہے، گوگل پہ آنے کے بعد فرینڈس آپ نے ٹائپ کرنا ہے AIOU، تو فرینڈس آپ کے سامنے کچھ اس طرح سے رزلٹ شو ہو جائیں گے۔ فرینڈس آپ نے فرسٹ والا رزلٹ جو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی اس پہ کلک کر لینا ہے، جیسے ہی فرینڈس آپ اس پہ کلک کرتے ہیں فرینڈس آپ کے سامنے جو ہے وہ علامہ اقبال کی جو ہے وہ آفیشیل ویب سائٹ اوپن ہو کے آ جائے گی،
ठीक है फ्रेंड्स, क्वेश्चन से इस तरह से फ्रेंड्स ओपन होके आएगी। तो फ्रेंड्स आपने जो है वो इसमें जो है फ्रेंड्स आपने नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना फ्रेंड्स, और यहाँ पे फ्रेंड्स ये जो जॉब्स का टैब है फ्रेंड्स आपने इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे फ्रेंड्स आप इस पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे जो है एडवर्टाइजमेंट पे आपने क्लिक करना है। एडवर्टाइजमेंट को देखने के लिए फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह से एमिक बार ओपन यूनिवर्सिटी में जो जॉब्स आई हैं फ्रेंड्स उसकी ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट ओपन होकर आ जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, इस तरह फ्रेंड्स अगर आप चाह रहे हैं फ्रेंड्स ऑनलाइन जॉब पोर्टल के जरिए से देखना जॉब्स को, फ्रेंड्स आपने सेकंड वाले जो है वो ऑनलाइन जॉब पोर्टल पे क्लिक कर लेना है लिंक पे। फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह से फ्रेंड्स शो हो जाएगी वेबसाइट। फ्रेंड्स यहाँ पे जो है वो आपने जो है वो ऑल जॉब्स के बटन पे क्लिक कर लेना फ्रेंड्स, आपके सामने सारी जॉब्स जो हैं वो आ जाएंगी जो मैंने आपके साथ फ्रेंड डिस्कस की हैं। फ्रेंड्स आपने इसमें जो ए टू जी इन्फॉर्मेशन है वो रीड कर लेनी है। इसी तरह फ्रेंड्स फर्दर बात कर तो इसमें अप्लाई किस तरह से करना है फ्रेंड्स, डाउनलोड चलान फॉर्म आपने इस पर क्लिक कर लेना है। फ्रेंड्स आपके सामने जो है वो यहाँ पे फ्रेंड्स आपने अपना जो है नेम देना है, फादर नेम देना है, CNAC नंबर देना है, उसके अलावा फ्रेंड्स पोजीशन अप्लाइड फॉर जिस पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं फ्रेंड्स वो सिलेक्ट करनी है, और फ्रेंड्स डाउनलोड के बटन पर क्लिक कर लेना है, और फ्रेंड्स आपने अपना चलान फॉर्म डाउनलोड कर लेना है, और फ्रेंड्स ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए फ्रेंड्स आपने यहाँ पर रजिस्टर कर लेना और फर्दर प्रोसीड करके इन जॉब्स में ऑनलाइन अप्लाई कर लेना है। तो फ्रेंड्स ये थी आज की आने वाली अलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में जॉब फ्रेंड्स, जिसमें मुल्क वैसे मेल और फीमेल अपने रीजनल कोटा के तहत फ्रेंड्स अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड्स मैं मिलता हूँ आपके साथ किसी और अच्छी सी न्यू वीडियो के साथ। इस दुआ के साथ कल तला तमाम दोस्तों के अच्छा रोजगार अता फरमाए, मुझे दीजिए इजाज़त। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अल्लाह पाक आप सबका हाफिज़ और निकेबान।